अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। इंटरनेशनल रिलेशंस में एक फ्रेज़ इस्तेमाल होती है डिवाइड एंड रूल। इसका मतलब ये है कि लोगों को मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम करो, उनके दिमाग में मुख्तलिफ आइडियोलॉजीज़ डालो, उनके दिमाग में एक दूसरे के लिए नफ़रत डालो, उनके दिमाग में मुख्तलिफ आइडियाज़ डालो और उनको एक दूसरे के ख़िलाफ़ करो ताकि वो एक दूसरे के साथ लड़ें। फिर उसके बाद हम उनके तरफ आएँ और उन पर अपना हुक्मरानी शुरू करें और उनके बीच में सुलह करके उनके दिलों में अपने लिए मोहब्बत पैदा करें ताकि वो हमारे हुक्मरानी को कबूल करें, हमें एक्सेप्ट करें एज रूलर्स। ऐसे ही किया था हमारे साथ ब्रिटिश ने, अंग्रेज़ों ने 100 साल से उन्होंने हमारे ऊपर सब कॉन्टिनेंट में राज की थी और उन्होंने हिंदूज़ और मुसलमानों को डिवाइड किया था, तकसीम किया था और उन्होंने उनके दिलों में एक दूसरे के लिए नफ़रत फैलाई थी और उनको लड़ाया था। फिर उससे उन्होंने फ़ायदा उठाया, उन पर अपनी हुक्मरानी जमाई और मुग़ल एम्पायर्स को तबाह किया, उसको जो है ना एंड किया था। इसी ही तरीके से अमेरिका आजकल गल्फ़ कंट्रीज़, मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ कर रहा है। अमेरिका ने इनको तकसीम किया, इनको डिवाइड किया, इनके दिलों में एक दूसरे के लिए नफ़रत फैलाई और कुछ को डरा कर, कुछ के ऊपर सैंक्शंस लगा के, कुछ को लोन्स दे के, कुछ को IMF के ज़रिए, कुछ को जो है ना वर्ल्ड बैंक के ज़रिए और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अमेरिका ने इन पर अपना हुकूमत हासिल किया, इन पर गालिब हुआ और इन्हें अपना गुलाम बना लिया। अभी डरते हैं मुस्लिम्स कंट्रीज़, आपको सच्ची बताऊं कि मुस्लिम्स कंट्रीज़ अमेरिका के ख़िलाफ़ जाने से डरते हैं। इसीलिए तो ये जंग चल रही है अमेरिका और इज़राइल का ईरान के ख़िलाफ़। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि किस तरीके से अमेरिका अपना जो है ना माइंड, अपना जो दिमाग है वो इस्तेमाल कर रहा है और कैसे मुस्लिम कंट्रीज़ को अपना गुलाम बना रहा है इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स साइकोलॉजी के ज़रिए और डिफीटेड साइकोलॉजी के ज़रिए और उनको जो दिमाग में जो है ना फियर पैदा करने के ज़रिए वो सारी चीज़ें कर रहा है। मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा अमेरिका, इज़राइल एंड ईरान के बारे में, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें और कमेंट, लाइक्स करें और शेयर करें और फॉलो करें ताकि आप मेरे मज़ीद वीडियोज़ देख सकें। States military began major combat operations in Iran. Message to the President of the United States. The outcome of war cannot be determined by tweets. The result of a war is determined in the field. ये था 1917 जब बेल्फर डिक्लेरेशन सामने आती है। इस बेल्फर डिक्लेरेशन में ये लिखा था कि जो यहूदी हैं, जो कि पिछले 800 साल से जलील हो रहे थे रोमन्स के हाथों, पर्शियंस के हाथों और ईसाइयों के हाथों, तो इसमें ये लिखा था कि यहूदियों को यहाँ फ़लस्तीन में जगह दी जाए, इनको घर दी जाए ताकि वो यहाँ पर आएँ और यहाँ पर वो अपना घर बनाएं। फिर इस डिक्लेरेशन को इसको कबूल किया जाता है और इसको कबूल कौन करता है? ब्रिटिश का उस वक्त जो हुक्मरान था रोथस्चाइल्ड, उसने इसको कबूल किया। फिर उसके बाद यहूदी फ़लस्तीन में आना शुरू हुए। इसके बाद 1937 में जो डेविड बेन-गुरियन था, वो फर्स्ट प्रेसिडेंट है इज़राइल का, उसने अपने बेटे को एक खत लिखा था। उस खत में उसने क्लियरली लिखा था कि जो कंट्री है, जो इज़राइल कंट्री है, हम उसको हासिल करके ही रहेंगे और ये हमारा बिगिनिंग ऑफ स्ट्रगल है, ये एंड नहीं है। तो यहाँ से हमें आइडिया मिलता है कि ऑलरेडी ज्यूज़ का यही प्लान था कि जो बाइबल में आयत है कि ये यूफ्रेट्स रिवर और इजिप्ट और मुख्तलिफ जो रीजन्स हैं उनको हम हासिल करेंगे और उनके ऊपर हम गालिब होंगे और उसको हम हासिल करके ही रहेंगे। फिर उसके बाद 1948 में डेविड बेन-गुरियन के रहबरी में इज़राइल को एज ए स्टेट आज़ाद किया जाता है और फिर उसके बाद 1967 में 6 डेज़ का वार होता है, जंग होता है और इस जंग में इज़राइल जो अरब कंट्रीज थे उनके साथ जंग करता है और ये 6 डेज़ तक होता है और अमेरिका इज़राइल का साथ देता है और ये
اسرائیل جنگ جیت لیتا ہے اور ویسٹ بینک غازہ اسٹرپ جو کہ فلسطین کے حصے تھے ان پر غالب ہوتا ہے, ان کو ایکیوپائی کر لیتا ہے. یہاں پر تھوڑا آپ فوکس کریں کہ کیسے پہلے عرب کنٹریز جو گلف کنٹریز تھے وہ اسرائیل کے خلاف تھے, لیکن آج اگر ہم دیکھیں تو وہ بالکل اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف ہیں, وہ ایران کے خلاف ہیں. آپ کو پتا ہے کہ امریکہ میں بہت سارے جو سینیٹرز ہیں, اپر ہاؤس لوور ہاؤس میں جو ممبرز ہیں, بہت سارے وہ جیوز ہیں. تو اس کی وجہ سے ہمیں ایک رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ جو نیتن یاہو ہے وہ بہت زیادہ موٹیویٹ کرتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور امریکہ کا جو ایجنڈا ہے اس کے پیچھے بہت زیادہ ہاتھ کس کا ہے, وہ اسرائیل کا ہے, وہ یہودیوں کا ہے. تو اس کی وجہ سے امریکہ کا یہی ایجنڈا تھا کہ اسرائیل کو قائم کرنے کے لیے, اس کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں مڈل ایسٹ یہاں پر ہمیں ڈومینیٹ کرنا چاہیے اور یہاں پر ہمیں اپنا انفلوئنس بڑھانا چاہیے تاکہ یہاں بھی ہم ڈومینیٹ کریں, ان کنٹریز پر بھی ہم غالب ہوں اور ان کے ذریعے ہم ان کے اوپر اپنا جو حکمرانی ہے, اپنا جو رہبری ہے وہ قائم کریں اور ان کو ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیں, پھر ان کے بیچ میں آ کر ان کے بیچ میں صلح کرائیں اور پھر اس کے بعد ہم ان کو بتائیں کہ ہم امن پرست لوگ ہیں, پیسیفسٹ لوگ ہیں, اور پھر یہ ہماری بات مانیں اور ہماری غلامی میں چلے جائیں اور ہماری غلامی کریں. پہلا جو کام کیا تھا امریکہ نے وہ یہ کام کیا تھا کہ اس نے شیعہ اور سنی کے بیچ میں جنگ شروع کی تھی کہ پہلے 1964 سے لے کر 1975 میں سعودی عربیہ کا کنگ شاہ فیصل تھا جو کہ بالکل امریکہ کے خلاف تھا. ماذا ننتظر؟ إن القدس الشريف يناديكم ويستغيث بكم أيها الإخوة لتنقذوه من محنته ومما ابتلي به. فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟ فإني أدعو الله مخلصا إذا لم يكتب لنا الجهاد وتخليص هذه المقدسات ألا يبقيني لحظة واحدة على الحياة. تو امریکہ یہی چاہتا تھا کہ ایسے لوگ اگر پیدا ہوں تو ان کو کیسے ہینڈل کیا جائے. اس کی وجہ سے اس نے شیعہ سنی کا جنگ شروع کیا تھا, اور یہ جنگ کچھ اس طریقے سے شروع ہوتا ہے کہ 1979 میں, اس سے پہلے ایران میں احمد رضا پہلاوی جو کہ امریکہ کا پپٹ تھا, امریکہ کا غلام تھا, وہ وہاں پر حکمرانی کر رہا تھا. اگر آپ ایران کے پکچرز دیکھیں 1979 سے پہلے تو آپ کو لگے گا کہ وہ یورپ سے بھی زیادہ فحاشی میں آگے تھا. وہاں پر عورتیں ننگے گھومتی تھی اور وہ بہت زیادہ وہاں پر برے کام ہوتے تھے اور وہ فحاشی میں بہت زیادہ آگے تھا. لیکن 1979 ایک ایسا سال تھا جس سال میں روح اللہ علی خامنائی جو کہ ایران کے شیعوں کا لیڈر تھا وہ عروج پر آتا ہے اور وہ احمد رضا پہلاوی کے رول کو, حکمرانی کو ختم کرتا ہے اور وہاں پر وہ سپریم لیڈر بن جاتا ہے اور پھر روح اللہ علی خامنائی کا رول, حکمرانی وہاں پر شروع ہوتا ہے. He said that even if he were, he expected either to be assassinated or to leave his country. But at 10 minutes to 10, Khomeini was being held down the steps of his chartered Air France jet to set foot on Iranian ground for the first time in 15 years. His first moments were uncomfortable ones. He became increasingly. تو اس کی وجہ سے امریکہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے کیونکہ روح اللہ علی خامنائی امریکہ کے غلامی کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے اور وہ اسرائیل کے خلاف تھے, اس کو اسٹیٹ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. تو اس کی وجہ سے امریکہ نے ایک پلان بنایا کہ اس نے صدام حسین کو عراق کے اوپر مسلط کیا کہ صدام حسین کے ذریعے ایران کے لیڈرشپ کو ختم کر دوں. تو صدام حسین کو 1980 میں وہاں رولر بنایا جاتا ہے اور پھر صدام حسین 1980s میں ایران کے ساتھ جنگ کرتا ہے. اور اس وقت صدام حسین کیا کرتا ہے کہ وہ کویت, سعودی عربیہ اور مختلف کنٹریز کے پاس جاتا ہے اور ان کو کہتا ہے کہ ایران ایک شیعہ ملک ہے, ادھر
ایک سپریم لیڈر شیعہ ہے تو یہاں پر جو شیٹی سیکٹ ہے وہ یہاں پر پھیل سکتی ہے, یہاں پر جو ہے نا جو شیعہ کا انفلوئنس ہے, شیعہ کا اثر ہے وہ یہاں جو سنی ملک ہے وہاں پر بھی پھیل سکتی ہے کہ جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں وہ میجورٹی کیا ہے, سنی ہے. تو اس کی وجہ سے وہ ڈر رہے تھے اور وہ ان کے بیچ میں آلریڈی نفرت پھیل چکی تھی کہ سنی تھے وہ شیعہ کے خلاف تھے اور شیعہ سنی کے خلاف تھے. تو اس کی وجہ سے مڈل ایسٹرن کنٹریز کو شیعہ رولر حکمران پسند نہیں تھا, وہ اس کے خلاف تھے. تو اس کی وجہ سے صدام حسین کو اس جنگ کے لیے سعودی عربیہ, کویت اور دوسرے کنٹریز اس کو جو ہے نا لون دیتے ہیں 57 بلین $. کا. پھر وہ صدام حسین 1980 میں جنگ کرتا ہے ایران کے ساتھ اور یہ جنگ 1980 سے لے کر 1988 تک رہتا ہے. پھر اس کے بعد یو ایس ان کے بیچ میں آتا ہے. یہ کیا گیم کھیل رہا ہے یو ایس کہ ان کے بیچ میں آتا ہے, پھر ان کے بیچ میں صلح کرواتا ہے. پھر اس کے بعد کویت جو ہے نا صدام حسین سے اپنا لون واپس لینے کی ڈیمانڈ کرتا ہے, اس کو کہتا ہے کہ مجھے اپنا لون واپس دو, اور سعودی عربیہ بھی. پھر اس کے بعد ایک بہانہ بناتا ہے صدام حسین کے کویت نے اس وار کے دوران, ایران عراق کے وار کے دوران